السلام علیکم خواتین و حضرات، میں ہوں یوگی وجاہت اور میرے ساتھ سلمان شیخ موجود ہیں، لیکن میرے ساتھ دو اساتذہ بھی موجود ہیں جس میں عمران قادری صاحب اور امان اللہ پنجوانی صاحب میرے ساتھ ہیں. آج ہم نے اسکل ڈیولپمنٹ پہ بات کی ہے اور ہم نے اپنی جو صلاحیتیں ہیں ان کو ابھارنے کی بات کی ہے، جس کے حوالے سے جو میرا مین ٹارگیٹ تھا وہ ایونٹ مینجمنٹ کا ایک کورس ہے جو کہ شروع ہو رہا ہے اور جس کی آرینٹیشن کی کلاس جو ہے جمعے کو ہوگی. لیکن آج کے پروگرام کے حوالے سے سر، میں آپ سے چاہوں گا سر آپ بتائیں کیسا لگا آپ کو اور کیا کہنا چاہیں. میں سب سے پہلے تو ظاہر ہے ایف ایم 96 کا شکریہ ادا کروں گا اور آپ کا بھی کہ آپ نے ہمیں یہاں موقع دیا یہاں آنے کا، چانس کرنے کا، بولنے کا، اس ٹاپک پر گفتگو کرنے کا. چونکہ یہ ایک پاکستان کی یوتھ کی نیڈ ہے اسکل ڈیولپمنٹ اور ووکیشنل ٹریننگ، تو اس حوالے سے کافی اویئرنیس سیشن رہا، آپ نے لوگوں کو موٹیویٹ بھی کیا اور ویل ڈن وجاہت بھائی، بہت اچھا لگا مجھے آج کہ آپ کا اتنا درد ہے پاکستانی بھائیوں کے لیے. بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اس طریقے سے میڈیا پر آ کر جو ہے اوپنلی جو ہے وہ اداروں کے نام لے رہے ہیں، کمپنیز کے نام لے رہے ہیں. سر لینا چاہیے، بڑا کام کر رہے ہیں، نیڈر بھی ہیں، نہیں لیتے لوگ، نام نہیں لیتے. مقامی کمپنی یا اس طرح کے مقامی انسٹیٹیوٹ یا اس طرح کے فگرز آتے ہیں، پروموٹ نہیں کرتے. آپ نے بالکل کھلے دل سے سب چیزیں شیئر کی ہیں اور یہ واقعی بینیفٹس پہنچیں گے لوگوں کے پاس اگر وہ اس کو سنیں گے تو اس کو اویئر کریں گے. تو آخر میں آپ کو بہت بہت شکریہ ادا کروں گا کہ بڑی اچھی میٹنگ رہی، بہت اچھا سلسلہ رہا، ہم نے بھی انجوائے کیا آپ کے ساتھ گفتگو. اور آپ کے ساتھ ساتھ کیونکہ ہمارے ساتھ عمران قادری صاحب ہمارے ٹیچر موجود ہیں، یقیناً یہ میرے استاد ہوں گے اس کورس کے حوالے سے، ابھی سے میں نے ان کو ایڈوانس میں مان لیا. سر آپ کو کیسا لگا؟ جہاں تک پروگرام کے حوالے سے، اور کیونکہ ہمارے پاس تین ہی کیٹیگری کے لوگ آڈینس میں ہوتے ہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں جو بڑے بڑے شوخ تربیت کے ہوتے ہیں، کچھ بڑے سیریس ہوتے ہیں، کچھ بڑے پریکٹیکل ہوتے ہیں. میرے خیال سے آج کے پروگرام کے اندر، اس ایونٹ کے اندر مجھے تینوں چیزیں محسوس ہوں گی. بہت شکریہ. تو آپ نے ابھی سے آبزرو کرنا شروع کر دیا مجھے، میرے خیال سے یہ ایک مکمل پروگرام تھا. سر میں میرے اندر سے ایک وجہ نکل آتی ہے، تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ سلمان موجود ہوں اور کلوزنگ سلمان نہ کریں. سلمان نہیں نہیں بس جاتے جاتے یہی کہ آپ خیال رکھیں، اپنا خوش بھی رہیں اور دوسروں کو خوش بھی رکھیں. جاتے جاتے سر ہم سب مل کے پاکستان زندہ باد. زندہ باد.